اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا ہوسٹ اینڈ دوست ڈاکٹر محمد طیب آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج ہم بات کریں گے شدید کھانسی کے حوالے سے۔ اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ڈاکٹر ہیلتھ آفیشیل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں۔ بنڈل آف تھینکس۔ شدید کھانسی کا دورانیہ بڑھ جائے تو یہ کرونک ہو جاتی ہے۔ یہ کھانسی مریض کو 2 سال کے عرصے میں 3 ماہ متواتر آتی ہے۔ بلغمی کھانسی ہوتی ہے اور بلغم زرد رنگ کی ہوتی ہے اور بلغم کے ساتھ خون آتا ہے۔ پھیپھڑوں کی چھوٹی نالیاں کیپلریز زیادہ کمزور ہو جاتی ہیں اور چوڑی ہو جاتی ہیں۔ ان میں ورم پیدا ہو جاتا ہے اور سانس لینے میں کافی دشواری ہوتی ہے۔ علامات کے حوالے سے بات کی جائے تو پرانی کھانسی، کرونک برونکائٹس کے مریض، خاص کر بوڑھے لوگ رات کو بار بار کھانستے ہیں۔ گہرے رنگ کی بلغم کے ساتھ خون آتا ہے کیونکہ پھیپھڑوں کی چھوٹی نالیاں بہت زیادہ مترم ہوتی ہیں۔ اس کھانسی کی وجہ سے پھیپھڑوں اور سانس کی نالیاں کمزور ہو جاتی ہیں اور سانس لینے میں رکاوٹ ہوتی ہے۔ مریض کو رات دن کھانسی لگی رہتی ہے۔ کھانسنے سے پسینہ پسلیاں درد کرنے لگتی ہیں۔ زرد گہرے رنگ کی رطوبت سے بدبو آتی ہے۔ یہ پیورڈ برونکائٹس کہلاتی ہے۔ اس کی وجہ پھیپھڑوں کی چھوٹی نالیوں میں لیسدار بلغم جمع ہو جاتی ہے جو کھانسنے سے بڑی مشکل سے باہر نکلتی ہے۔ اس کی ساخت میں تبدیلی آ جاتی ہے اور سکڑ جاتی ہے۔ آسانی سے سانس نہیں لے سکتا۔ بچوں کی پسلیاں اندر کو دنس جاتی ہیں۔ سگریٹ نوشی کھانسی کی بڑی وجہ بنتی ہے۔ سگریٹ کی وجہ سے مریض کو ایمفوسیمیا ہو سکتا ہے۔ پرانی کھانسی اور ایمفیسیمیا اکٹھے مل کر پھیپھڑوں کو بہت نقصان پہنچاتے ہیں۔ ان کی وجہ سانس کی اندرونی سطح میں سوزش آ جاتی ہے۔ سانس کی نالیاں میں سکار ٹشو بن جاتے ہیں۔ رطوبت اتنی زیادہ جمع ہو جاتی ہے اس کو نکالنا مشکل ہو جاتا ہے اور مدفن بلغم بنتی ہے۔ اگر مریض کو کافی عرصے ایمفوسیمیا ہو تو پلمونری آرٹری میں خون کا پریشر بڑھ جاتا ہے اور دل کے دائیں وینٹریکل میں خون کی تہ جم جاتی ہے اور مریض ہائی پرٹینشن ہو جاتا ہے جس سے فیل میں ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ یہ حالت 50 سال سے اور اوپر عمر والے لوگوں کی ہوتی ہے۔ اس قسم کی پرانی کھانسی یعنی دمہ میں مبتلا ہو جاتی ہے جو مشکل سے آدمی کا پیچھا چھوڑتی ہے۔ بہت شکریہ ہمارا یوٹیوب چینل دیکھنے کے لیے۔ ڈاکٹر ہیلتھ آفیشیل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں۔ بنڈل آف تھینکس۔